احتجاج پا گیا قدس جرم حسین کا ہے ابھی زمین پر پہلا قدم حسین کا ہے تو اپنے نقش جبی پہ نہ اتنا اتنا ہو ہمارے سینے میں داغ غم حسین کا ہے نشان سلطنت ٹکرا نشان ماتم سے نماز پڑھتا ہے یہ بھی قدم حسین کا ہے عزیزانو اگر حسین نہ ہوتے تو نماز روزہ حج زکاۃ لفظوں کو بدل کے کہہ دوں نماز حسین فولا حسین حج حسین کعبہ حسین ممبر حسین ملا حسین سے ہے تو ملا ہے اللہ جانے کیا ہے صلوات پڑھے بل مہابان لہذا یہ حسین وہ حسین ہے جس نے آنے کے پہلے تاریخ کو بتایا کہ میری پہچان یہ ہے حادی میں ہوں رہنما میں ہوں شہنشاہ میں ہوں ایسا شہنشاہ جس شہنشاہ کو اللہ نے وہ منزلت دی کہ پشت رسالت پہ تشریف فرما ہوئے سجدے تلانی ہوتے رہے سجدے تلانی ہوتے رہے بتانا چاہتے ہیں کہ ایسا شہنشاہ ہے جو اپنی مرضی سے تخت میں آتا ہے اپنی مرضی سے تخت سے اترتا ہے لہذا جبرائیل امین نے کہا اس وقت سر سجدے سے نہ اٹھائے جب تک حسین نہ اتر جائے مل جل کے سلامات پڑھیے بل مہابان کون حسین حسین چار حلقے مجموعے کا نام ہے جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے حسین چار حلقے مجموعے کا نام ہے اے سین یہ نو چار حلقے مجموعے کو حسین کہتے ہیں چودہ معصومین کے اسماء دیکھے چودہ معصومین عصمت کے طہارت کے امامت کے معصوم کے گلدستے میں حسین اکیلا ہے حسین کسی امام کا نام نہیں صرف میرے مولا حسین چار حلقے مجموعے کا نام حسین ہے بلایا فرمائے جہاں جہاں آواز جا رہی ہے ایسے حقیقت کا آئینہ ہے ایسے حقیقت کا آئینہ ہے ارے بلانا فرمائے ایسے حقیقت کا آئینہ ہے سین سے ثقافت کی دلیل ہے ایسے حقیقت کا آئینہ ارے حقیقت کا حق نے حسین کے تحریر پہ آ کے سجدہ کیا تو حق نے عروج پایا صلوات پڑھے بل مہابان تیرے حسین پہ آ جاؤ حق چاہیے تیرے حسین پہ آ جاؤ انسانیت چاہیے تیرے حسین پہ آ جاؤ شہرت چاہیے تیرے حسین پہ آ جاؤ عزت چاہیے تیرے حسین پہ آ جاؤ ہر کچھ اس طرح سے ملتا ہے جو اس طرح سے جاتا ہے کچھ نہیں ملتا ہے صلوات پڑھے بل مہابان بس عزیزان گرامی میرے مولا کے فضائل کے سمندر وہ ہیں جا کے آتے رہیں گے پڑھتے رہیں گے مفضل اس فضائے کے سمندر کے ایک قطرے جب جواب سا کے پہلے عزیزو ابھی آپ نے ذاکر اپل ذاکر اپل نے مسائل پڑھے اللہ اکبر ایک رسن انصاف سے بتاؤ ایک رسن بارہ گلے ننی سی سکتے میں لہجے نے کہا اے ظالم میں حسین کی یتیمہ سکینہ ہر گوشے میں جاتے ہیں سکینہ ہاتھوں میں ہے ہر گوشے میں جاتے بی بی نے پوچھا اے بخت امام کس چیز کی تلاش ہے کس چیز کی تلاش ہے ابو بھی اممہ مجھے لاش بھی مل جائے تو میں اپنی سکینہ کے چہرے کو دیکھ لوں برسوں ہو گئے
وتجيب هالكلمة. الله تعالى سكينة رخصت أمي بسمله جنب لعبي ختم توكلته بيد وكلته مولا عبد السلام أتركه. الله تعالى سنو رهاي من بيت. الله تعالى تسبل شده جنب من سلمه رهاي جنب لي. الله تعالى جب رهاي من لي بيت گئی تب اس کے آتے آئی آنے کے بعد ایک ایک بیوی سے پوچھتی ہے اے بیوی کربلا میں آپ کا کون شہید ہوا؟ بیوی دامن کو پھیلائے کہتی ہے ارے مجھ سے نہ پوچھ میری گود کربلا میں اجڑی اور زندان میں سکینہ سو رہی ہے میں مادر سکینہ اے بی بی کربلا میں آپ کا کون شہید ہوا؟ کربلا ایک یتیم تھا بڑے پیار سے نام قاسم رکھا تھا ظالمانے میرے قاسم کا کھو کے طرف بدلے رہا ازادارو لیکن بی بی کے پاس گئی جانے کے بعد ایک بی بی ہے کل بتائے سالیہ زہرہ کبھی بھی آپ کا کون شہید ہو تو بی بی نے کہا کس سے پوچھ رہی ہے میرے تو گھر اجڑ گیا میرا ماں جایا شہید ہو گیا ازادارو بی بیوں نے کہا اے بی بیوں تبرکات آ رہے ہیں ازادارو تبرکات آئے بی بیوں نے بلکہ استقبال کیا ہائے ایک تبرک ایسا تبرک ہے ننی سی ندا ہے جس کے گوشے جلے ہوئے ہیں سکینہ کی چادر ازادارو بی بیوں نے کہا یہ سکینہ کی چادر ہے ازادارو وہ وقت بھی آیا سرائے مبارک آئے الوداع ہوا مجلس تمام ہوئی ازادارو چند جملے سن لو ہماری ازادارو نے کہا دیکھو سونے چاندی اور بہترین پردے سے مزین کر کے ہماری ان کے پاس بھیج دو کیونکہ ان کو رہا کیا گیا ہے دوخت ہی نہیں زنجیر ہی نہیں اب داداد ہے ازادارو زینا اس ہماری کی طرف دیکھو اور کام میرے نال وقت مار اس ہماری پہ زینا گھر کو کربلا میں ظالموں نے لوٹ لیا بیمار کربلا نے اماریوں کو واپس کیا ہزاداروں کہاں سے آپ پردے سے اماری کو لگا کر واپس کرو اماری آگئی بیوی آزار ہزاداروں سب چلنے لگے تو مجھے انصاف سے بتا دو کہ گھر جانے کی خواہش سب سے زیادہ کس کو تھی سکینہ یہی کہتی تھی اے بھائی اپا اے بھائیا یہ داہر کہاں جا رہے ہیں کپڑے اپنے آشیانوں پہ سب بی بی آماری پہ سوار ہوئی سکینہ کی طلبہ زندہ ترائی بیویاں کس طرح سے رخصت ہوئی ہوئی آوازی واہ حسینہ والی کتنے ارمان دیکھے زندہ سے میں گھر جاؤں گی کیسا لگتا ہے یہی نہ رو
আচ্ছা আপনি একটু ট্র্যাজেডি অফ কারবালা যে অ্যারেস্ট করে ইমাম হোসেনকে এদেরকে শহীদ করার পর ইয়াজিদ ওটাকে ওদেরকে অ্যারেস্ট করার পর ওটার ট্রিটমেন্ট পুড়িয়ে দিল, অ্যারেস্ট করে ওদেরকে জেলের মধ্যে নিয়ে গেল, বেয়ার ফুটেড সবাইকে অ্যারেস্ট করে নবীর পুরো ঘরানাকে লেডিসদেরকে নিয়ে যাওয়ার পরে ওই জায়গা থেকে আস্তে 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 করে সেলে নিয়ে যে রাখলো, নানা রকম টর্চারিং করলো প্রচুর দিন, মানে 40 দিন থেকে বছর খানেক, বছরের নেক্সট ইয়ার ওদেরকে যখন ছাড়া হলো, বাধ্য হয়ে ছাড়তে হলো, তখন যখন একটা রেভল হলো বাধ্য হয়ে ছাড়তে হলো, তখন ওরা ব্যাক করছেন মদিনা টুয়ার্ডস। তাদের উনি ইমাম হোসেনের যে 4 বছরের যে ছোট মেয়ে ছিল সেও সেলের মধ্যে ওইভাবে মানে নিঃশ্বাস ত্যাগ করলেন উনি, ওনার মৃত্যু হলো ওই জায়গা থেকে বলে ওই ওনারও সব ব্যাক করলেন। এই আমারিটা হচ্ছে তার শেষ শ্রেণী, এইটা হচ্ছে এর উপরে বসে ওনারা এবার টুয়ার্ডস মদিনা। আচ্ছা, আমার
کہاں چلائیں گے لیجئے گھر سے شروع ہوئی تھی بات تو اب اللہ نے بھی کہا ٹھیک